سوچنا شروع جو یہ میری کمزوریاں ہیں اور انہوں نے مجھے کرنے نہیں دیا اور وقت کی تنگی ہو گئی اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. تو ایک بات جان لو جو میں نے ابھی تک جانی, I'm 47 years old, جو ابھی تک میں نے جو چیز جانی نا, انسان نہیں بدلتا, وقت بدلتے ہیں, حالات بدلتے ہیں, رشتے بدلتے ہیں, نیتیں بدلتی ہیں, رنگ بدلتے ہیں, موسم بدلتے ہیں, انسان تھوڑی کو بدلتا ہے.